अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब मुस्लिम लीग नवाज़ और नवाज़ शरीफ का पत्ता साफ़ हो चुका है और उनको बरसरे इक़्तिदार लाने या उनको बरसरे इक़्तिदार आने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात हायल हो चुकी हैं और नवाज़ शरीफ का वज़ीर आज़म बनना नामुमकिनात में से हो चुका है। उसकी कुछ वजूहात हैं, मैं अपने पिछले व्लॉग में बता चुका हूँ। कुछ मज़ीद चीज़ें आई हैं वो मैं इस प्रोग्राम में डिस्कस करूँगा। उसकी वजह यह है कि मियाँ साहब पर मुकदमा है। अब उनको इस मुकदमे से बरी होने के लिए 10 दिसंबर से पहले हर सूरत में अपने ख़िलाफ़ जो सज़ाएँ हैं, जो मुकदमात हैं, उसमें उन्हें इनोसेंट डिक्लेयर करवाना है, यानी अदालतें उनको बाइज़्ज़त बरी करें। उसके बाद फिर अगला मरहला डिस्क्वालिफ़िकेशन यानी नाअहली के ख़त्म होने का है, क्योंकि अभी तक इसमें इबहाम बाकी है। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला बरकरार है लाइफ टाइम नाअहली वाला, और आर्टिकल 62 और 63 में कोई अमेंडमेंट नहीं की डिस्क्वालिफ़िकेशन के बारे में, लिहाजा लाइफ टाइम डिस्क्वालिफ़िकेशन बरकरार है। तो ये दो संगे मील अबूर करने हैं नवाज़ शरीफ को 10 दिसंबर से पहले यानी अगले 40 दिन के अंदर अंदर उन्हें अपने सारे मुकदमात ख़त्म कराने हैं, तब जाके वो वज़ीर आज़म बनने की क्यू में यानी कि MNA बनने के लिए जाएंगे, यानी उनकी सज़ाएँ ख़त्म हों और उसके बाद डिस्क्वालिफ़िकेशन ख़त्म हो। फिर अगला मरहला है कि वो कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हों लाहौर से, जबकि इस वक्त लाहौर की हालत मुस्लिम लीग नून के लिए ख़राब है। तो देखते हैं कि वो कैसे इस संग मील को अबूर करते हैं। फिर कुछ आगे मज़ीद शवाहिद हैं जो इस सिलसिले में आ चुके हैं। वो कहाँ से आए हैं? क्योंकि नवाज़ शरीफ से मुतल्लिक़ कहा जाता है कि उनके बैरूनी बड़े मामलात हैं और इमरान खान को कोई पूछता नहीं है, उनको बचाने के लिए कोई आया नहीं है। कुछ अहम दस्तावेज़ात के साथ आपको दिखाएंगे अहम चीज़ें, जिसके बाद आपको अंदाज़ा हो सकेगा कि नवाज़ शरीफ का बैरूनी प्रेशर भी ख़त्म हो रहा है हमारी इस्टेब्लिशमेंट पर। जिनको कहा जा रहा था कि नवाज़ शरीफ को मौका दें या चांस दें, क्योंकि काफ़ी मुलाकातें करने के बाद नवाज़ शरीफ पाकिस्तान आए हैं, तो उनके लिए भी काफ़ी माहौल ख़राब होने वाला है। उसकी वजह यह है कि ये चीज़ रिकॉर्ड पर आ चुकी है कि नवाज़ शरीफ जब से पाकिस्तान आए हैं उन्होंने सिर्फ एक जलसा किया है और एक दफ़ा घर से बाहर निकले हैं, और वो मीनार पाकिस्तान वाला जलसा था। उसमें भी चूँकि गवर्नमेंट को पता है कि और प्राइवेट इदारों को भी पता है कि 15,000 लोग तो थे पंजाब कांस्टेबलरी और दीगर सरकारी महकमों से, कुछ हाउसिंग सोसाइटी के लोग थे, 2-3 हाउसिंग सोसाइटीज़ के लोग थे। एक हाउसिंग सोसाइटी 5,000 लोग लेके आई इस्लामाबाद से, दूसरी हाउसिंग सोसाइटी वाले 2,000 अफराद लेके आए। तो जिन्होंने टिकट लेना था, ये सारा काम टिकट होल्डर्स की जानिब से किया गया। कुछ छोटी छोटी ख़बरें भी हैं, उस पर भी मैं बात करता हूं, क्योंकि उसके बाद आपको सियासी नक्शा बनता हुआ नज़र आएगा। एक तो शाह महमूद कुरैशी ने अपनी दरख्वास्त फ़ाइल की थी ज़मानतों के लिए। 9 मई के वाक़यात जो कि इंसदाद दहशत गर्दी के थे, जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन जो कि सुन रहे हैं साइफ़र केस, वही जज साहब थे, उनके सामने पेश की गई दरख्वास्तें। तो जज साहब ने कहा कि 14 नवंबर को इमरान खान की भी दरख्वास्तें सेम हैं, लिहाजा आपको इकट्ठे सुन लेते हैं। तो अब वो 14 नवंबर पर मामला चला गया है। इसके साथ 10 वकला कम अज़ कम इमरान खान के साइफ़र केस में अपेयर होंगे, जेल जाएंगे, उनको इजाज़त मिल गई है। उनमें सलमान सफदर, उमैर खान नियाज़ी, सिकंदर ज़ुल्करनैन, एडवोकेट खालिद यूसुफ, अहमद निसार, सुहेल खान, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी और उस्मान रियाज शामिल हैं। अब ये तोड़ फोड़ का केस था जो 14 नवंबर तक मुलतवी हुआ है। बहरहाल इसके बाद असल स्टोरी की तरफ आते हैं। नाज़रीन इकराम, चाइना के कौंसलेट जनरल हैं लाहौर में, वो मीडिया में आए हैं और ARY से उन्होंने गुफ्तगू की है। उन्होंने कुछ बातें की हैं। नंबर 1 ये कहा है, ये कि कहा जाता है कि चाइना इमरान खान को बिल्कुल लिफ्ट नहीं करवाता, वो तो है ही PMLN के हक़ में और वो नवाज़ शरीफ की तरफ देख रहे हैं। पहली बात तो यह है कि चाइना अच्छा खासा पाकिस्तान से नाराज़ है, वो दोस्तों की तरह ही नाराज़ है। उसकी वजह यह है कि वो पाकिस्तान के साथ डट कर खड़ा है और हमने रजीम चेंज एन उस वक्त की जबकि नहीं करनी चाहिए थे। इससे काफ़ी मुश्किलात पैदा हुई, मसाइल पैदा हुए, कई शकूक व शुबहात ने जन्म लिया। ख़ास तौर पर अमेरिका के कहने पर अगर आप पाकिस्तान की हुकूमत तब्दील कर देते हैं, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म तब्दील कर देते हैं, और वो सबूत भी मंजर आम पर आ चुके हैं। चाइना जो पिछले 75-76 साल से जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर अब तक वो डट कर खड़ा है, उसके मफादात को नुकसान पहुँचाया जाए। और फिर अमरीकी सफ़ीर बलूचिस्तान गए और वहाँ से एक वीडियो रिकॉर्ड करवा के उन्होंने एक मैसेज जारी किया।
تو اس کو بھی چائنا نے سمجھا تھا کہ یہ دراصل ہمارے لیے ہے، یہ پاکستان کو نہیں سنا رہے، یہ ہمیں سنا رہے ہیں۔ بہرحال تعلقات تھوڑے سے گڑبڑ تھے اور اسی لیے وزٹ کرنے پڑے، ہمارے پرائم منسٹر کو جانا پڑا، دو اور اہم شخصیات کو بھی بڑی خاموشی سے جانا پڑا۔ لیکن یہ معاملات تھوڑے سے تکلیف دہ ہیں چائنا کے لیے، کیونکہ چائنا یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ نمبر 1 غزہ پر چین کی پالیسی کلیئر ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 ریاستی حل ہم چاہتے ہیں، 2 ریاستیں ہوں، فلسطین کی ریاست بھی ہو، اسرائیل کی ریاست بھی ہو، اس سے ہم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ چینی قوم اور حکومت فلسطینیوں کے لیے ہمدردی رکھتی ہے اور ہم ان کے ساتھ ہیں۔ فلسطینی پورا حق رکھتے ہیں کہ وہ مشرقی ساحل میں علیحدہ ریاست قائم کریں اور روایتی اور تاریخی طور پر یہ علاقہ فلسطینیوں کا وطن ہے۔ ہم سویلینز پر طاقت کا استعمال اور جانوں کے ضیاع کے خلاف ہیں۔ چینی کونسل جنرل نے ARY پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسئلے کا حل طاقت کا استعمال نہیں بلکہ عالمی ثالثی مذاکرات ہیں، اور چین نے اپنا خصوصی نمائندہ بھی وہاں بھیجا تاکہ ثالثی کا حل نکل سکے۔ پھر آگے آتے ہیں جو پاکستان کی پولیٹکس سے متعلق انہوں نے کہا ہے۔ نمبر 1 انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی واپسی پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، اس میں ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہے، ہمارا کوئی رول نہیں ہے، ہماری آپ جانیں اور نواز شریف صاحب جانیں۔ اور جو ایک تاثر تھا کہ چائنا نواز شریف کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور بات کرتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، ہم اس میں بالکل مداخلت نہیں کریں گے۔ اور چین کی پالیسی انہوں نے کہا واضح ہے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرتے، اور یہ ان کی خوبی ہے کہ جتنے بھی ہمارے تعلقات ہوتے ہیں پاکستان کے اندرونی پالیٹکس، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، وہ اس میں نہیں آتے، اور نہ ہی کبھی چائنا نے یہ کہا کہ اس جماعت کو لے کر آئیں اور اس کو نکال دیں۔ یہ کام امریکہ کرتا ہے اور اس کی پھر تعمیل بھی کی جاتی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چین کی پالیسی واضح ہے کہ ہم پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرتے، ہم یہ خواہش ضرور کرتے ہیں کہ انتخابات شفاف اور آزادانہ ہوں۔ یہ ہے وہ پنچ لائن جو ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی یہ اندرونی معاملہ ہے، اس میں ہم مداخلت نہیں کرتے، جبکہ دوسری جانب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری خواہش ہے اور ہم خواہش ضرور کرتے ہیں کہ الیکشن شفاف اور آزادانہ ہوں اور ہر سیاسی جماعت اور سٹیک ہولڈر کو آن بورڈ لے کر ایک پیج پر لانا چاہیے۔ اس سے چین پاکستان کے تعلقات اور سی پیک مضبوط ہوگا، مزید ترقی کرے گا۔ یہ چائنا کے الفاظ ہیں۔ چائنا یہ بات کہہ رہا ہے اور پاکستان میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے، اور وہ جن کو سنا رہا ہے وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ سی پیک کو کچھ چینلز اور کچھ چیلنجز اور مشکلات کا سامنا ہے، اور سی پیک کے لیے پلاننگ، پالیسی اور عمل درآمد میں مزید کوارڈینیشن کی ضرورت ہے۔ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ پچھلے اگر 18 مہینے سے آپ کا سی پیک برق رفتاری سے چل رہا تھا اور اس میں کوئی ہرڈل نہیں تھی اور اس کی رفتار درست تھی، تو پھر چین کے سفیر کو یہ بات کہنے کی کیوں ضرورت پیش آئی کہ ہم جانتے ہیں کہ سی پیک کو کچھ چیلنجز اور مشکلات کا سامنا ہے، سی پیک کے لیے پلاننگ، پالیسی اور عمل درآمد میں مزید کوارڈینیشن کی ضرورت ہے، اور سمجھ نہیں آتا کہ کچھ بیرونی عناصر کیوں سی پیک کی مخالفت کرتے ہیں۔ یہاں پہ انہوں نے آپ کو کشن دیا ہے اور ملبہ ڈال دیا ہے بیرونی پلیئرز پر، لیکن بیرونی پلیئرز آپ کو کہتے ہیں، یعنی ہمیں کہتے ہیں، اور ہم پھر اس پر عمل درآمد کرتے ہیں۔ یہ چین کے سفیر ذرا اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سمجھ نہیں آتا کہ کچھ بیرونی عناصر کیوں سی پیک کی مخالفت کرتے ہیں، کچھ عناصر تو پاکستان اور چین کے درمیان اچھے تعلقات پر خوش بھی نہیں ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ کچھ بیرونی اور چند اندرونی عناصر سی پیک پر عمل درآمد پر خوش نہیں ہیں۔ میں یقین رکھتا ہوں یہ ساری تنقید اور مہم بے بنیاد اور ناسمجھی پر ہے۔ اب یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ ہم جانتے ہیں کہ کچھ بیرونی اور چند اندرونی عناصر؟ تو یہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے؟ عمران خان کی حکومت کا کس نے تختہ الٹا تھا؟ ان کا تختہ الٹا تھا جنرل باجوہ نے، اور کن کے کہنے پر الٹا تھا؟ بیرونی عناصر یعنی امریکہ کے کہنے پر۔ تو وہ اسی کی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ اندرونی اور بیرونی عناصر یہ سب کر رہے ہیں۔ تو آپ جان سکتے ہیں کہ صورتحال کس طرف کو جا رہی ہے۔ تو یہی میں نے آپ کو بتانا تھا کہ معاملات ایسے نہیں ہیں کہ ہر چیز عمران خان کے خلاف ہو گئی ہے، نواز شریف کو بھی چائنا لے کر آ رہا ہے اور فلاں کو بھی چائنا لے کر آ رہا ہے، اور ان کو چائنا نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نواز کو لے کے آئیں۔ تو یہ سارے کا سارا جو راز ہے وہ بیچ چوراہے فاش ہو چکا ہے، اور کھل کر پتہ چل گیا ہے کہ ایک جھوٹ بولا گیا تھا، اور وہ جو جھوٹ بولا گیا تھا
اس کی کلئی جو ہے وہ اب آہستہ آہستہ کھلتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔